बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सबसे बड़ा जो है ना एक बहुत बड़े एक पॉइंट की तरफ लोग तमाम मबजूल कराना चाहता हूँ लोगों की तवज्जो। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जो पाकिस्तान की सबसे बड़े क़ज़ाफ़ी स्टेडियम, जिसका दुनिया में एक बहुत नाम है और शुमार है, इस क्रिकेट स्टेडियम में जहाँ बहुत सारे टेस्ट मैचेस हुए, वनडे मैचेस हुए, T20 मैचेस हुए, वहाँ पे इस ग्राउंड को इस चीज़ का भी एजाज़ हासिल है कि यहाँ पे भुट्टो ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जब वो उन्होंने वहाँ एक स्पीच किया था तो इधर इतना आदमी था, और मैं वहाँ पे मैं विटनेस हूँ, मैंने अपनी आंखों से देखा था। इतना आदमी मैंने आज तक इतना इज़्दिहाम नहीं देखा एक ग्राउंड के अंदर, इतना बड़ा मजमा जो वो उस तकरीर में मैंने जो देखा जब भुट्टो साहब उस स्पीच कर रहे थे। तो यह इस स्टेडियम का लाहौर स्टेडियम नाम था। फिर बाद में जब उनके क़ज़ाफ़ी से बड़े दोस्त थे, प्रेसिडेंट मोअम्मर क़ज़ाफ़ी जो लीबिया के सदर थे, उनसे बड़ी दोस्त थे, फिर उन्होंने उसके नाम से क़ज़ाफ़ी स्टेडियम रखा था। फिर इसके अंदर इस ग्राउंड को एक और चीज़ का बहुत बड़ा एजाज़ जाता है कि यहाँ पे पाकिस्तान की 1969 में पहली चैम्पियंस ट्रॉफ़ी हुई थी, जिसमें पाकिस्तान की दोनों टीमें फ़ाइनल में आई थी। और पाकिस्तान ए और पाकिस्तान की टीम को खालिद महमूद लीड कर रहे थे, और पाकिस्तान बड़ी सीनियर्स को खालिद महमूद, और जो ए टीम थी उसको फजलुर रहमान लेफ़्ट हाफ। तो ये बहुत बड़ा ऑनर था कि पाकिस्तान की दोनों टीमें फ़ाइनल में आई, और जिसका फजलुर रहमान जैसे लेफ़्ट हाफ और खालिद महमूद जैसे राइट आउट, और बहुत स्टार्स इसकी तरफ से खेल रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि इतने बड़ा हॉकी का मेला कभी नहीं हुआ। नूर खां पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर थे, और ब्रिगेडियर आतिफ उस वक्त सेक्रेटरी थे। और पाकिस्तान की यह चैम्पियंस ट्रॉफ़ी इंट्रोड्यूस कराने में सारा नूर खां का हाथ था, एयर मार्शल नूर खां का हाथ था, जो बड़े स्पोर्ट्स लवर थे। क्रिकेट के भी वो चीफ रहे और हॉकी के भी। तो उन्होंने वो एक हॉकी बनवाई थी बहुत बड़ी चांदी की, जिसे चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के नाम से रखा जाता था, वही नाम था उसका, चैम्पियंस ट्रॉफ़ी। तो वो ट्रॉफ़ी जो है वो सारी दुनिया के अंदर चलती थी, और आखिर तक वो जब तक ये चैम्पियंस ट्रॉफ़ी रही है उस वक्त, उसका जब तक ना रही, मतलब लास्ट ईयर तक वो चैम्पियंस ट्रॉफ़ी हुई है, अब वो ख़त्म हो गई है, उस वक्त तक वो चैम्पियंस ट्रॉफ़ी जो है वो इसी तरीके से वो जो टीम जीती थी उसके पास वो ट्रॉफ़ी चली जाती थी। उसके अलावा भी इस ग्राउंड्स को बहुत से एजाज़ात हैं। फजल महमूद कैंप था, खान महमूद कैंप था, जो बड़े मशहूर हैं, जिसके अंदर खान मोहम्मद कैंप से जो है वसीम अकरम हुए, फजल महमूद से कैंप से इमरान फ़रत, हुमायूं फ़रत, और फिर उनके मेरे एक बहुत करीबी दोस्त उनके वालिद साहब फ़रत हुसैन सिद्दीकी मरहूम, जो बहुत ही स्पोर्ट्स लवर थे, खुद बैडमिंटन के बहुत बड़े प्लेयर्स थे, उनकी तमाम फैमिली स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखती थी। वो उनके साथ सारा वो चलाते थे कैंप को, और बड़ा डिसेंट आदमी थे फ़रत सिद्दीकी। उसके अलावा बहुत सारी यहाँ पे थी, बहुत सारी यादें वाबस्ता हैं। आज उस ग्राउंड का ये हाल है कि जब अब्दुल हफीज़ कारदार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन थे, तो ये ग्राउंड जो है इसकी जो सतह थी वो बाहर की जो सड़कें थी उससे बहुत ऊंची थी, और पानी जो है वो कभी भी मतलब पानी चारों तरफ उसको ऐसा ढाल बनाई गई थी, पानी चारों तरफ जाता था, और मतलब बारिश का, और उसके बाद वो पानी निकल जाता था। अब हाल ये है कि तमाम गुलबर्ग का, लिबर्टी का, इधर से फिरोज़पुर रोड का, और उधर से वो पाकिस्तान पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड का, फुटबॉल क्लब्स का, फुटबॉल स्टेडियम का, सब पानी उधर आता है सड़कों पे, और वो पानी सारा जो है ना स्टेडियम के अंदर चला जाता है, और घुटनों घुटनों पानी होता है, और उस पानी की वजह से सारी पिचेस ख़राब होती हैं, घास ख़राब होती है, और वो चूँकि पानी में तमाम केमिकल्स और गंदी चीज़ें मिली हुई होती हैं, उसकी वजह से पिचेस जो है, मिट्टी जो इतनी जो पिचेस की मिट्टी है जो इतनी मतलब नाजुक होती है, तबाह बर्बाद हो जाती है, और घास भी तबाह बर्बाद हो जाती है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के एहलकार जो स्टेडियम के ऊपर ठंडे कमरों में बैठे रहते हैं, और बहुत बड़े बड़े मतलब अयाशी और ऐश करते हैं, वहाँ खाते पीते हैं, मतलब अपने कामों से काम मतलब अपने काम से मतलब उनका मतलब ये होता है कि किसी तरीके से कोई काम ऐसा ना पड़े जिससे क्रिकेट प्रमोशन ना हो। और मौजूदा क्रिकेट बोर्ड में तो बिल्कुल क्रिकेट प्रमोशन की तरफ कोई मतलब कदम नहीं उठाया जा रहा, वो इस तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देते। अब पानी मतलब वो, अब उन्हें पता है बरसात निकल जाएगी तो उसके बाद पानी कोई पूछता नहीं है इस चीज़ की तरफ, जिसका मुझ जैसे इंसान को बड़ा गम होता है, जिसने इस ग्राउंड को अपनी आंखों से देखा, जिसने वहाँ खुद ट्रॉफ़ी के मैचेस खेले, जो वहाँ खुद ट्रॉफ़ी के अंदर वहाँ पे बहुत एक इसका खान महमूद कैंप के अंदर खुद एक मतलब उस कैंप के अंदर मैं भी शामिल था। तो मुझे लगता है कि इस ग्राउंड का जो है ना अब बहुत बुरा हाल हो गया है, और कोई इसको पूछने वाला नहीं है। हुकूमत पंजाब नहीं पूछना, हुकूमत पाकिस्तान, इमरान खान ने यहाँ से क्रिकेट खेली, यहाँ पे वर्ल्ड कप 1987 हुआ यहाँ पे। उसके बाद पाकिस्तान मतलब उस वर्ल्ड कप में हमने वेस्ट इंडीज़ की टीम को शिकस्त दिया, जिसमें कादिर ने यादगार छिक्का मारा था। तो मैं अब उस ग्राउंड
گراؤنڈ کا یہ حال ہے، تو عمران خان جو وزیر اعظم پاکستان ہے ان کی طرف بھی میں توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ اس گراؤنڈ کا ذرا حال آ کے دیکھے، پتہ لگے کہ اس گراؤنڈ کے اندر کیا ہو رہا ہے. اور ذاکر خان صاحب جو اتنے کرکٹ کے پروموشنز کے لیے کام کرتے ہیں اور انٹرنیشنل کرکٹ کو لانے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے، وہ خود ان کو اس چیز کے متعلق بتائیں کہ کیا مطلب کرکٹ کے گراؤنڈ کا کیا حال ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کس ڈگر پہ جا رہا ہے، میں ریکویسٹ کرتا ہوں ذاکر خان صاحب سے کہ وہ جلد سے جلد جو ہے وہ اناؤنس کرے پروونشل باڈی، سٹی باڈی اور ڈسٹرکٹ باڈیز، تاکہ اور کلبس کرکٹ کو آزاد کر دیں اور اپنا آئین ان کا خود بنائیں، جیسے پاس میں ہوتا ہے وہ خود ٹورنامنٹس کرانے میں آزاد ہو، تاکہ کرکٹ کے اندر پروموشنز ہو اور آٹومیٹکلی جو ہے نا کرکٹ کلبس مطلب ٹورنامنٹس کرائیں گی تو اپنے آپ کرکٹ پروموٹ ہوگی. تو میرے خیال میں اب بہت مایوسی ہے کلبوں کے نمائندوں میں، کلب کے ریپرزنٹیٹیو بہت زیادہ مطلب اس میں مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب جس طرح پاکستان کے اندر ہمارے پاس لاہور کے اندر اتنے بڑے کرکٹ کے کرتا دھرتا بڑے اچھے لوگ ہیں، جس میں عامر حیات روکڑی مرحوم نے بہت کرکٹ کے لیے کام کیا. اس کے بعد خواجہ ندیم احمد جو کرکٹ کے لیے بہت کام کرتے ہیں، اپنے پاس سے لوگوں کو غریب بچوں کو وظیفہ دیتے ہیں، آرگنائزرز کی مدد کرتے ہیں، کرکٹ پروموشنز کے لیے کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ اظہر زیدی صاحب جنہوں نے اتنے کرکٹرز پیدا کیا، 19 دفعہ پاکستان کے مینیجر رہے. پھر اس کے بعد آتا ہے خواجہ میاں محمد اسلم جو ہیں وہ ٹیسٹ امپائر، انہوں نے بہت سارے پلیئر پیدا کیے. منٹو پاک کے اندر کرکٹ کو اجاگر کیا. ملک سرور صاحب ہیں جنہوں نے ان کے حصے میں بہت سے ٹیسٹ کرکٹرز آتے ہیں کرکٹ پروموشن میں، انہوں نے بڑا کام کیا. بابا خورشید جو بہت ایک سال میں 4 ٹورنامنٹس کراتے ہیں اپنے پاس سے، مطلب بہت ہی محدود آمدنی والے آدمی ہیں، وہ ٹورنامنٹس کراتے ہیں. اور وہ مطلب اب بالکل بیکار، میں نے پوچھا ٹورنامنٹس کیوں نہیں ہوتا، کہتے تھے اب کس طرح کرائیں فائنل. تو مطلب پھر ڈینگی بھی تھا، یہ تو سارے کرونا آ گیا تھا، اس کی وجہ بھی کافی کرکٹ کے لیے رکاوٹ ہوئی. لیکن کرکٹ کے لیے اب سارے بڑے مایوس ہیں. اس کے بعد میاں جاوید علی ہیں، سرفراز احمد ہے جن کا کرکٹ بڑا نام ہے، جو پاکستان کے ایک بہت بڑے اخبار سے منسلک ہے اور اسلام آباد کرکٹ ایسوسیشن کی پروموشن میں ان کا بڑا ہاتھ ہے. لاہور کے اندر بڑا ہاتھ ہے. میاں جاوید علی ہے، ان کا بھی بڑا کرکٹ پروموشن میں ہاتھ ہے. لیکن مجھے لگتا ہے ان کا انٹرسٹ ختم ہو گیا. اب وہ مطلب پاکستان اپنی سیاست کے اندر آ گئے ہیں، وہ مطلب اپنی طرف سے اس طرف کام کر رہے ہیں. تو اور بہت سارے لوگ ہیں جو کرکٹ کے لیے بہت کام کرتے رہے ہیں، جس میں نام لیتے اسلام صاحب ہیں، پھر شاہ صاحب ہیں، ملک صاحب ہیں جو جن کے غازی آباد ایگلٹس ٹیم ہے. تو یہ کافی لوگ ہیں جن کے کرکٹ کے پروموشن میں بڑا ہاتھ ہے. خود میں نے اپنا نام لوں تو مجھے بہت شرم آتی ہے. میرا کرکٹ میں نے بڑا کام کیا. سروس انڈسٹریز کی ٹیم میری کپتانی کوچنگ اور مینیجری میں 2 دفعہ گریڈ 2 کی چیمپئن ہوا، گریڈ 1 میں آئی. اور وہ صرف کلبس کے کرکٹرز پر محیط تھی جنہوں نے وہ چیمپئن شپ جیتی. تو میں تو خیر اپنا مطلب اتنا آنرز نہیں لینا چاہتا کہ بہت بہتر، لیکن میرا یہ کہ میں نے کرکٹ کی پروموشن سے بڑا کام کیا. 12 دفعہ سروس گولڈ کپ کرایا جس کے اندر سروس انڈسٹری کا بہت بڑا ہاتھ تھا. پھر 6 دفعہ شاہین گولڈ کپ کرایا جو میری اپنی کلب کی طرف سے ہوتا تھا. ایک لطیف بٹ کرایا. اس کے بعد ایک گارڈ فلٹر انڈر 16 کرایا. پاکستان کی ہسٹری میں ریکارڈ ہے کہ آج تک انڈر 16 کا کسی نے ایسا بڑا ٹورنامنٹس نہیں کرایا جس کے اندر میرے ساتھ ملک شاہ جہاں نے بہت بڑا میرا ساتھ دیا. اور اس نے اس میں مطلب اپنے کرکٹ کے اس ٹورنامنٹس کو کرانے میں گارڈ فلٹر کا وہ مالک ہیں اور فرسٹ کلاس کرکٹر، اس نے بہت بڑا ساتھ دیا. اس کے بعد ہم نے کرکٹ پروموشنس کے بڑا کام کیا. اس کے بعد میرے ساتھ میرے شاگرد بہت نفیس احمد جو اس وقت دبئی میں ہیں، وہاں سے کرکٹ بھی کھیلتے ہیں. اس کے بعد مطلب مسعود عاصم، یہ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کرکٹ پروموشنس کے لیے بڑا کام کیا اور بڑے مطلب کرکٹ پروموشنس کے لیے کرکٹ کے لیے بہت ان کا سروس انڈسٹری پروموشنس کے لیے بڑا ٹیم کے لیے بڑا ہاتھ تھا. اس میں نظامی تھے، شہباز بٹ تھے. بہت سارے لڑکوں کے نام لوں تو بہت سارے نام ہو جاتے ہیں. کیونکہ میں بڑا سخت بیمار ہوں، میں سے منہ سے آواز بھی نہیں نکلتی اور میں جس طریقے سے باتیں پہنچاتا ہوں یہ میں ہی جانتا ہوں اور یا میرا اللہ جانتا ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو یہ بیماری نہ دے جو بیماری میں مبتلا ہوں، جس طرح کا تکلیف میں ہوں. تو میں نہیں کہتا گھڑی گھڑی کہ انسان یہ نہ سمجھے کہ میں گر رہا ہوں کسی کے آگے، بس یہ صرف اس لیے کہ لوگ میرے لیے دعا کریں. تو میرے منہ سے آواز بھی نہیں نکل رہی. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ آواز اپنے آواز جو ہے یہ حکام بالا تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ خدا را قذافی اسٹیڈیم کو بچائیں، پاکستان کی کرکٹ کو بچائیں، کلب کرکٹ کو بچائیں، ریجنسی کرکٹ کو بچائیں اور ایسے لوگوں کو کرکٹ بلائیں جیسے خواجہ ندیم صاحب ہیں، اظہر زیدی صاحب ہیں، سرفراز صاحب ہیں. یہ لوگوں کو لے اور نچلے لیول پہ سرور صاحب ہیں، بابا خورشید صاحب ہیں، اسلام صاحب ہیں، ملک صاحب ہیں. ان لوگوں کو لے کے آئیں تاکہ کرکٹ غازی آباد کے ملک صاحب ان کو لے کے آئیں. اس کے بعد تاکہ کلب کرکٹ کو جو ہے اوپن کرے، چھوڑ دیں پورا، مطلب اپنے آفس پہ کلب والے خود بنائیں اور وہ خود ٹورنامنٹس کرائیں.
چلائیں اور انہیں بورڈ سے کوئی اجازت لینے کی ضرورت نہ ہو. اگر بورڈ ساری چیزوں کو اپنے انڈر کر لے گا تو وہ کسی چیز کو بھی چلا نہیں سکے گا. بورڈ کا کام ہے اوپر کی کرکٹ کو چلانا. میں آخر میں شکیل شیخ صاحب کا کوئی بڑا کریڈٹ دیتا ہوں جنہوں نے بہت بڑا اسلام آباد میں کرکٹ پروموشنز کا بڑا کام کیا اور بہت سارے ٹیسٹ کرکٹرز کو پروان چڑھایا. تو یہی ہے میری آخر میں دعا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کرکٹ کو بچا لے اور اسے تباہ ہونے سے بچا لے. خدا تعالیٰ اور نوجوان کرکٹرز کو اور کلب کرکٹ کے غریب بچوں کو کرکٹ کھیلنے کا موقع دے. السلام علیکم.